صاحب مدارک نے لکھا کہ آقا کریم علیہ السلام کے وصال کے 3 دن بعد ایک عربی ایک دیہاتی دور دراز سے سفر کر کے حضور کے روضہ انور پہ حاضر ہوا. آرزوؤں کا جہاں آباد کیے وہ کہاں سے چلا اور کشاں کشاں سفر کرتا ہوا یہاں آ پہنچا. شہر مدینہ میں پہنچتے ہی کسی نے اسے بتایا کہ حضور تو رحلت فرما گئے, تو وہ بہت زیادہ صدمے سے دوچار ہوا اور اس کی کیفیت یہ تھی کہ وہ حضور کی قبر انور پہ آ گیا اور قبر انور کی مٹی لے کر کے اپنے سر پہ ڈالتا ہے اور ساتھ روتا ہے, اور اس نے دردناک اشعار کہے, اے وہ مقدس ذات جو اس سرزمین میں دفن ہے, میں آپ کی بارگاہ میں معافی مانگنے آیا ہوں. تو وہ یہ عرض کرتا ہوا روتا ہوا وہاں فریاد کر رہا تھا کہ میں تو معافی کے بغیر جاؤں گا نہیں. تو صاحب مدارک نے لکھا ہے, فنودیا من القبر انہ قد غفر لك, گنبد خضرا سے آواز آئی, جا تیرے گناہ معاف کر دیے گئے. امام عطبی نے لکھا ہے, کتاب الشامل میں بھی ہے, اور بھی لوگوں نے لکھا, تفسیر ابن کثیر, ابن کثیر مکی کی بڑی معتبر تفسیر مانی جاتی ہے اور بہت سارے مکاتب فکر کے لوگ اس پر متفق ہیں, اور بھی لوگوں نے لکھا ہے کہ حضور کے وصال کے کچھ عرصہ بعد امام عطبی کہتے ہیں کہ میں حضور کے روضہ انور کے قریب بیٹھا تھا کہ ایک شخص آیا اور اس نے حضور کی بارگاہ میں گناہوں کی بخشش اور مغفرت کا سوال کیا اور اتنی ضد کی کہ جس طرح کوئی اڑی کر جاتا ہے تو اس طرح وہ بہت زیادہ ضد کرتا تھا اور بار بار کہتا تھا, یہ تو مستغفر لذنبی, میں اپنے گناہوں کی بخشش و مغفرت کے لیے آیا ہوں اور اس کے بغیر نہیں جاؤں گا. تو وہ اس طرح بات کر رہا تھا. تو امام عطبی کہتے ہیں کہ وہ چلا گیا تو میری آنکھ لگ گئی, جب آنکھ لگی تو حضور کی مجھے زیارت نصیب ہوئی اور آقا کریم نے فرمایا, قم یا عطبی, اے عطبی اٹھو اور اس عربی کو اس دیہاتی کو تلاش کرو اور جب تمہیں مل جائے فبشر ہو بالجنہ, میری جانب سے جنت کی بشارت دے دو. تو وہاں جود ہے, عفاف ہے, وہاں آج بھی رحمت کا باڑا بٹ رہا ہے, انوار برستے ہیں, اور جو وہاں جاتا ہے وہ حضور کی بارگاہ میں جو عرض کرتا ہے آنے والے کی فریاد سنی جاتی ہے. حضرت امام احمد بن حنبل, حضرت امام شافعی اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رضوان, ان تینوں کا قول یہ ہے کہ جو کوئی حضور کے روضے پہ جائے ادب سے سلام پیش کرے, ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو. ہمارے حناف نے کتابوں میں لکھا ہے, یاقف کما یاقف المصلی, جس طرح نمازی ہاتھ باندھ کے دست بستہ کھڑا ہوتا ہے حضور کی بارگاہ میں, یوں ادب سے کھڑے ہوں اور حضور کے روضے کی طرف رخ ہو اور سلام عرض کیا جائے. تو یہ تمام کہتے ہیں وہاں جائیں اور سلام پیش کریں ادب سے, حضور سے شفاعت کی درخواست کریں اور کہیں کہ ہم حضور کے روضے کی زیارت کر کے آئے ہیں. لیکن امام مالک, امام دار الہجرہ, وہ فرماتے ہیں جب کوئی حضور کے روضے پہ جائے تو یہ نہ کہے کہ میں حضور کے روضے کی زیارت کر کے آیا ہوں, وہ یہ کہے میں حضور کی زیارت کر کے آیا ہوں. اس لیے کہ آقا کریم نے فرمایا, من زار قبری بعد وفاتی فکأنما زارنی فی حیاتی, جس نے میری قبر کی میری وفات کے بعد زیارت کی وہ ایسے ہے جس طرح اس نے میری زیارت کی. تو اس اذان کے ساتھ کہ میں حضور کے روبرو کھڑا ہوں اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ میری فریاد کو سن رہے ہیں اور جو میں کہہ رہا ہوں اس کو سماعت کر رہے ہیں, اور آقا کریم کرم بھی فرماتے ہیں اپنے غلاموں کی ذریات کو پورا بھی فرماتے ہیں, چونکہ اللہ نے انہیں قاسم بنایا ہے, اللہ عطا کرتا ہے محبوب بانٹتے ہیں. تو وہاں ادب سے محبت سے پیش کیا گیا سلام بہر صورت قبول ہوتا ہے. عقیدتوں کے سانچے میں ڈھل کر کے ادب کے انداز میں جب وہاں حاضری دی جائے تو پھر یقیناً وہاں سے جو ہے وہ محسوسات کی دنیا میں یا روحانی دنیا کے اندر جو لوگ بستے ہیں وہ یہ کیفیات پاتے بھی ہیں اور دیکھتے بھی ہیں کہ وہاں سے کتنے انوار بٹ رہے ہیں.